السلام علیکم، میں ہوں ڈاکٹر عبد الفروقی اور آپ دیکھ رہے ہیں اے نیوز۔ بریکنگ نیوز میں ہم آپ کو گکھڑ کی بس آگاہ کرتے چلے کہ کمشنر گوجرانوالہ وقاص علی محمود نے گکھڑ میں رچنا ویلفیئر فاؤنڈیشن اور لیور کلینک کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر کمشنر گوجرانوالہ وقاص علی محمود نے خدمت خلق پر بھی بہت زور دیا۔ ایک دفعہ پھر آپ کو اس خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ کمشنر گوجرانوالہ وقاص علی محمود نے گکھڑ میں رچنا ویلفیئر فاؤنڈیشن اور لیور کلینک کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر کمشنر گوجرانوالہ وقاص علی محمود نے خدمت خلق پر بھی بہت زور دیا۔